السلام علیکم، کیا حال ہے میرے بھراؤ؟ امید کرا ٹھیک ٹھاک ہو تو خیر خیریت نال ہو تو پھر بات ہو تو مودی بھی ٹھیک ہے، تسا بھی ٹھیک ہو تو میرا بھائی کا ہوتا ہے تے سبسکرائب کر دیوا میرے چینل تے سبسکرائب ضرور کر ٹھیک ہے جی بھائی ٹھیک ہے یار تھوڑی مرا ہے جے کشا باہر دیوا ہے بس تھوڑی مرا ودی باری ہے اچھا او کھاد کنے چھٹنی وی بڑے وی سیدھا نہ نے سر سکتا جانا اصل نام لگا ہے ایک تو سارے ہیں نواب احمد نواز پیسے کتنا جانو آخ تو ہزار روپیہ دے میرا جن رات والا میچ ہے رات ہر گیا وے چاول کھا چاول روز سویرے 11 بجے کتھا گیا میں چاول کو لے آج ہی کو پولتے چاول لجن پول آج پولتے ٹائم نہ لائے چاول لا دیا وہ ایک بہت وقت ہے کہ لگے جی میں بول رہا ہوں جناب قرآن کا نہیں پیے نا جی لو جا اور نہ تھا پیا ارے بندے پہلے سے ہوتا ہے ہیں اے اللہ دا بندہ برکت والے پیر ان سارے صوفی صاحب بیٹھے ہوئے سے سارا مستری صاحب اوتے چڑھ میں ایک مستری صاحب ہاں چاہیے بھائی جلے پہ اچھا صحیح وہ میرا گانے گھرا بدے ہوئے ہوتے دیکھو گانے گھرا کپڑے لہی بدے چاول دوائی چھٹانا بدے تھے کھاد چھٹانا بدے یہ بڑا محنتی بندہ ہی ہوئے بڑا محنتی بندہ ہے یہ بڑا کام کریں گے ہجرو کا آئے چار بورا چھٹن لگے اجنا تک کینسی چاہیے جانو جرا ہے جانو جرا ہے یہ ہوں میرے چاول کے بچوں رستہ بنا کر دیکھ او ہی نو مرلے ترائے مرلے میرے گئے کدے گئے ایک رومالے کا پتہ نہیں لگا رومالا کدے گئے دوائی کیری رلائی پنجانو آپ ایک دوائی کا نہیں کوہڑ نے تو شوربا نہیں بڑا پی رکھا پر وہ لٹتی نہیں پہنتی وہ لٹتی نہیں پہنتی اچھا اچھا18 گٹو کن اتنے ایک ودھے سہی
پانی پھیرا ہے گنجا تھی ہاں تو یاد ہے گنجا تھی ہاں بلا ہوں گنجا تھی جواب دیا ان چتے انیا سلام دیا مر رہے ہیں آواز اور پھین میں نہیں بولے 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 ہمارے ہاتھ میں ماں پھینکا لے دے ماں کیا نہ سجو پریشان تھی وے جی میں کیمرہ کھولا سجو پریشان ہے پیسے میری پلیٹ نہ بنا میری پلیٹ نہ بنا تو کار چا تو لاکھ کھول لے بس ویڈیو بڑائی سی شریف بندہ کون ہے بیٹھے کیڑا موٹا ککڑی والا کھا جائے ماشاء اللہ ایک دو ترے چار پانچ چھ سات آٹھ آٹھ روٹیاں چٹنی نال کھانا پئی ہے نا چٹنی نال کھانا باج تے نہیں گندا کیونکہ روٹی جو مہنگی ہے ہاں روٹی مہنگی ہے کتھے موٹا بیٹھا ایتھے ہے موٹا اپنے اندر تے بیٹھا او نہیں مننے تو ماشاءاللہ میرا تلا بیرا ہی ہے تلا بیرا اے سادے کالا تھی دے سادے کالا جڑے نا سارے دن دے سادے کالا اے بڑے اوکھے لوگ ہی نے اے بڑے اوکھے لوگ ہیں اوکھے تو اوکھے لوگ ہیں سادے کالا خالی زمین خالی جگہ پی ہے کوئی کشا کہ خالی جگہ پی کون سادے کالے میں منیر پوچھی تھی کہ اپن آرام سے بند کرا پہلے میں گھوم رہا ہوں سے